के खिलाफ मैं रेफरेंस दायर करने जा रहा हूँ। मुझे हुकूमत का ये फैसला कबूल नहीं है। मेरे पास दस्तावेजी शहादतें भी मौजूद हैं। मैंने कहा चोर है शहबाज शरीफ, इसे इस हाउस से बाहर निकाला जाए। एक आदमी जो सबसे बड़ा चोर और डाकू है वो लोगों का एहतसाब करेगा, कैसे मुमकिन है? मुमकिन वेरी वार्म वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, लगता है मुल्क में सियासी इंतशार जो है वो ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। लगता है कि हम 2 कदम आगे जाते हैं तो फिर 4 कदम पीछे आ जाते हैं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का मसला खुदा करके जो है वो लगता था कि सॉर्ट आउट हो रहा है, लेकिन पहले वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो शहबाज शरीफ साहब की तकर्री जो है वो चैलेंज हुई। उसके बाद अब शेख रशीद साहब जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट ये मामला लेकर जा रहे हैं। तो लगता नहीं है कि सियासी इंतशार जो है वो ख़त्म होने का नाम लेगा। और हम पुरुम्मीद थे कि ऐवानों में जो वॉकआउट का सिलसिला है, जो ये ब्रेक लग जाती है कार्रवाइयों को, शायद अब ये आगे चलेगा, लेकिन लग रहा है कि दोबारा हम उसी तरफ गामज़न हैं। दूसरी जानिब अपोजिशन जो है उन्होंने भी पूरा अपना जो है वो प्लान बनाया हुआ है। अपोजिशन भी टिट फॉर टैट इस वक्त खेल रही है। राना सनाउल्लाह साहब जो है वो कह रहे हैं कि वो शेख रशीद साहब की डिस्क्वालिफिकेशन के लिए जो है वो मूव करेंगे रेफरेंस। और दूसरी जानिब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो डेस्कॉन के मामले को लेकर वो नैब में उन्होंने जो है वो एक कंप्लेंट है वो दर्ज करवा दी है, एक रेफरेंस जो है वो फाइल कर दिया है। और डेस्कॉन का मामला अगर इन इटसेल्फ भी देखें तो बहुत ज़्यादा जो है कंट्रोवर्शियल होता जा रहा है। एक तरफ जो है वो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की जो है वो बात की जा रही है, तो दूसरी जानिब आज ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के हवाले से भी जो है वो रिपोर्ट्स आ रही हैं। कल ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल ने वापडा के चेयरमैन को जो है वो लेटर लिखा है, जिसमें बाकायदा उन्होंने कहा है कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट आपने अवॉर्ड किया है ये पेपरा रूल्स की खिलाफ वर्जी है। तो इस पर भी बात करेंगे। साथ ही साथ PMLN के हवाले से तो डील्स की जो है वो बातें आ रही थी कि PMLN ने शायद कोई डील कर ली है, इसीलिए मरियम साहिबा के भी टोन एंड टेनर में जो है वो तब्दीली है, नवाज शरीफ साहब के भी टोन एंड टेनर में तब्दीली है। लेकिन आज एक ख़बर शाया हुई जिसमें बताया गया कि ओमनी ग्रुप के हवाले से ये बताया गया कि 29 जो अकाउंट्स हैं उस हवाले से उन्होंने बाकायदा एमनेस्टी जो है वो क्लेम की हुई है। जो ये एमनेस्टी स्कीम थी उसमें उन्होंने एमनेस्टी क्लेम की हुई है और ये बाकायदा FIA ने कंफर्म किया। तो अब इस पॉइंट पे आके ये पता चलना कि ओमनी ग्रुप को जो है वो एमनेस्टी हासिल है। ओमनी ग्रुप के मालकान में से किसी ने आज तक ये बात नहीं की, जबकि वो अगस्त से जो है वो अरेस्ट हुए हैं, अगस्त से जो है वो तहवील में हैं। तो ये क्या हो रहा है, क्या यहाँ पे भी कोई डील पसे पर्दा जो है वो चल रही है, इस पर भी बात करेंगे। और अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से हम 3 अहम सवाल उठाएंगे। सवाल नंबर 1, क्या मनी लॉन्ड्रिंग का काला धन हुकूमती स्कीम के तहत सफ़ेद हो सकता है? सवाल नंबर 2, मोमन डैम तामीर के ठेके में कवानीन और ज़वाबित की जो खिलाफ वर्जियाँ हैं क्या वो हुई हैं? और सवाल नंबर 3, क्या मनी बजट की PTI की मकबूलियत, जो मिनी बजट आ रहा है, क्या PTI की मकबूलियत को धचका मज़ीद लगाएगी? ये वो 3 सवाल हैं जो अपने प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से हम उठाएंगे। ज़मीर हैदर साहब हमारे साथ मौजूद हैं हमारे इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड ग़ुलाम मुस्तफ़ा साहब हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं और माहिर कानून इरफान कादिर साहब भी हमारे साथ लाहौर से मौजूद हैं। रज़ा रूमी साहब हमें फ़ोन लाइन्स पे ज्वाइन करेंगे। तो गुफ्तगू का आगाज़ पहले जो है वो ज़मीर हैदर साहब आपसे करती हूँ। जो आपसे पूछना चाहूँगी, जो डेस्कॉन का मामला चला है, आप क्या समझते हैं? फर्स्टली ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है? शुक्रिया मारिया। मैं ये समझता हूँ कि ये कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है। उसकी वजह ये है कि चाहे रज़ाक दाऊद साहब ये कह दें कि जी मेरा उस डेस्कॉन ग्रुप से कोई ताल्लुक़ नहीं रहा, लेकिन उनके साहबजादे चला रहे हैं और फैमिली के अंदर कोई बिजनेस है और उसको अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट मिलता है ओनली आफ्टर 4 months ऑफ द टाइम जहाँ पे आपने एज ए एडवाइज़र ज्वाइन करते हैं गवर्नमेंट को, और उसके बाद फिर रिपोर्ट्स आती हैं कि जी ये जो कॉन्ट्रैक्ट है पहले भी इन्होंने बिड में कोशिश की थी बट इट वॉज रिजेक्टेड, डेस्कॉन वॉज नॉट गिवन द कॉन्ट्रैक्ट। और ये मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क आता है कि अगर फिर आपको याद होगा रज़ाक दाऊद साहब ने 1-2 स्टेटमेंट्स ऐसे दे दी थी इंटरनेशनल मीडिया ने जिसको बहुत उठाया था कि जी CPEC के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो रिव्यू किए जाएंगे
اور کہا یہ جاتا ہے، دیکھیں پھر بات یہ ہے کہ جب اس قسم کی کوئی چیز ہو جاتی ہے تو پھر لوگ 2+2 کرتے ہیں کہ جب انہوں نے اس وقت یہ بات کی تھی تو کیوں کی تھی، اور اس کے بعد پھر ان کو یہ کانٹریکٹ مل گیا. تو اب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ چائنیز فرمز، دیکھیں کلازٹ میں بہت ساری ڈرٹی لن پڑی ہوئی ہے بہت سارے پروجیکٹس میں، جہاں پہ یہ ریویو کرنا کوئی مذائقہ بات نہیں تھی اس میں کوئی لیکن بات یہ ہے کہ چائنیز بھی پھر اب دوبارہ اگر انہوں نے کسی ایک چائنیز کمپنی کے ساتھ مل کے یہ کر لیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اس وقت جو ان کی وہ تھی کہ ہم ریویو میں جا رہے ہیں، اٹ واز مور آف اے تھریٹ چائنیز کمپنیز کے لیے کہ بعد میں جا کے آپ جو ہے وہ جے وی میں آ جائیں، جوائنٹ وینچر میں آ جائیں اور اس کے بعد مومنٹ ڈیم کے لیے بیڈنگ میں جائیں اور آپ سکسیسفل ہو جائیں. تو یہ جو کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے اٹ از دیئر. پھر آپ کی اسٹیٹمنٹس، اس کے بعد پھر فیملی بزنس ہے، یہ آپ چاہے جتنا مرضی کہتے رہیں کہ جی میرا صاحبزادہ چلا رہا ہے، بھتیجا بھانجا کوئی بھی چلا رہا ہے، لیکن اٹ اسٹل ریمینز یور بزنس، فیملی بزنس. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیر از کانفلکٹ آف انٹرسٹ. اور دوسرا یہ کہ یہ مومنٹ ڈیم کوئی چھوٹا موٹا پروجیکٹ نہیں ہے. اگر آپ اس میں ماریا، میرا کنسرن یہ ہے کہ ایٹ دا ویری بگننگ اگر کسی پروجیکٹ میں کوسچنز ریز ہونا شروع ہو جائیں ٹرانسپیرنسی کے حوالے سے، تو پھر آپ مجھے بتائیں آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو اس گورنمنٹ کا خاصہ یہ تھا کہ جی 22 سال کی ہماری سٹرگل جو ہے وہ کرپشن کے خلاف ہے، فیورٹزم کے خلاف ہے، نیپوٹزم کے خلاف ہے. تو اگر ہم یہ اس طرح کے دیکھیں گے کہ کانٹریکٹ ود ان کیبنٹ ممبرز، بینگ ایڈوائزر ہی سٹس ان دا کیبنٹ میٹنگ، تو وہ اگر کیبنٹ ٹیبل پہ بیٹھنے والوں کو کی اونر کمپنی کو کوئی کانٹریکٹ مل جائے تو دیر از اے بگ کوسچن. obviously میں جاؤں گی عرفان قادر صاحب کی جانب بھی اور جنرل صاحب کی جانب بھی. اجازت دیجیے پہلے اگر جنرل صاحب کی جانب جاؤں. عرفان قادر صاحب، جنرل صاحب یہ بتائیے، یہ ایک تو بات اپنی جگہ جو ابھی بات کی ہے ضمیر صاحب نے کہ ان کو پہلے کانٹریکٹ نہیں ملا، اس کے بعد پھر مل گیا، اور ہم پچھلے کوئی 2-3 دن سے یہ بات اٹھا رہے ہیں کہ ایک یہ لیٹر گیا ہے وابڈا کے امپلائیز کی جانب سے جس میں باقاعدہ یہ بات اٹھائی گئی ہے اور اس میں کہا گیا ہے کہ بے شک یہ کانٹریکٹ کی جو آپ نے انویٹیشن فار بڈز تھی یہ نومبر 2017 میں جو ہے وہ گئی ہوگی، لیکن جو ایویلیویشن اس کی ہوئی ہے اس میں بڑے میلفائڈی جو طریقہ کار ہیں یہ اپنائے گئے ہیں، اور بڈز ریسیو ہوئیں 26 جون 2018 کو، اور 2018 سپٹمبر تک ان کو کھولا نہیں گیا. رزاق داؤد صاحب 13 اگست کو ایز ایڈوائزر جو ہے وہ جوائن کرتے ہیں، سپٹمبر تک یہ کھلی نہیں تھیں، پھر ان کی کمپنی کو جو ہے یہ مل جاتا ہے. اب جو مرضی آپ اس پہ کہیں جی میں تو نہیں ہوں، بیٹے ہیں، خاندان تو آپ کا ہی ہے، ابھی بھی فاؤنڈر کے انڈر جو ہے وہ رزاق داؤد صاحب کا ہی نام آتا ہے. تو مجھے بتائیے کہ آپ سمجھتے ہیں کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے یا آپ سمجھتے ہیں یہ اس سے پاک ہے، کانفلکٹ آف انٹرسٹ سے پاک ہے، کوئی اس طرح کا مسئلہ نہیں ہے؟ دیکھیے ہمارے ایک تو ہمیں بڑا کلیئر ہونا چاہیے کہ پاکستان جس سٹیج پر ہے اور جس طریقے سے ہماری سوسائٹی اس وقت کام کر رہی ہے، کوئی بھی کام کوئی بھی کرے گا وہ انڈر اسکروٹنی بھی آئے گا اور اس پہ آواز بھی اٹھے گی اور اس کے خلاف بہت سارے لوگ کھڑے ہو جائیں گے. ٹھیک، چاہے اس میں حقائق ہوں یا نہ ہوں یا ان کو پرسیپشن بلڈ کرنے کے لیے اس قسم کی بات چیت ہوگی وہ ہوگی. دیٹ از اے بیسک. آپ کوئی چیز اٹھا کے دیکھ لیجیے یہ ہوگا. یہ پرٹیکولرلی عمران خان صاحب اور پی ٹی آئی کے خلاف، کیونکہ باقی جو بڑی سیاسی جماعتیں تھیں ان کو بہت بڑا دھچکا لگا ہے اور ان کی جو لیڈرشپ ہے وہ انڈر کلاؤڈز ہے اور بڑے برے طریقے سے پھنسی ہوئی ہے لیڈرشپ ان کی. کیا ہوتا ہے ڈیل ہو جاتی ہے، خیر وہ بات کی بات ہے. ناؤ کمنگ ٹو دس سبجیکٹ، جہاں تک چیئرمین وابڈا کی ایکسپلینیشن کا تعلق ہے، میں نے پڑھا ہے جو انہوں نے ابھی ایکسپلینیشن دی، ریٹن دی ہے انہوں نے سارے اس کے بارے میں. جی بالکل. ان کو اگر بظاہر آپ دیکھیے پیورلی آن دی ٹیکنیکل گراؤنڈ، جس پہ دیکھیے دوسری جو کنسورشیم تھا وہ بھی اتنا ہی پاورفل تھا، وہ کمزور نہیں تھے وہ لوگ بھی. وہ ایف ڈبلیو اس کو ہیڈ کر رہا تھا، اس کو لیڈ اس میں جو ایجنسی تھی وہ ایف ڈبلیو تھی، اور ایف ڈبلیو یوزلی پریفر کی جاتی ہے جب ایسے آتے ہیں اس قسم کے بڑے کام آتے ہیں. لیکن جو انہوں نے ٹیکنیکلی ریزن بتائے ہیں اس کی بنا پر ایف ڈبلیو کو اگر نہیں دیا گیا تو ٹیکنیکل ریزن اتنے کمزور نہیں ہو گئے کہ ایف ڈبلیو ول ٹیک اٹ لائنگ لو. دیٹ از واٹ آئی تھنک، اور میں ایف ڈبلیو کو جانتا ہوں اچھی طریقے سے، کام بھی ان سے کیا ہوا ہے. سو ہیونگ سیڈ دیٹ، میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اپیرنٹلی رزاق داؤد صاحب بینگ دی ایڈوائزر ٹو دی چیف ٹو دی پرائم منسٹر، اور یہ جو ٹائمنگز ہے اس سے لگتا یوں ہی ہے کہ جو ابھی کہہ رہے تھے ضمیر صاحب بھی کہ کانفلکٹ انٹرسٹ ہے. یہ اگر یہ نہ ہوتا تو بہتر تھا
کیونکہ اگر کوئی اور اس کے ساتھ کمپنی ہمارے پاس اتنی اسٹرانگ کمپنی ہوتی تو بہت بہتر ہوتا ہے اس میں. لیکن ناؤ دیٹ اٹ از ایئر ان دی اوپن, میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کو بلا تاخیر, بجائے اس کے کہ ہم اس کو اور کنٹروورشل بنائیں, اس سٹیج پہ لے جائیں کہ یہ محمد ڈیم بھی ہمارا جیسا کالا باغ ڈیم سیاست کا شکار ہو گیا, یہ بھی پھنس کے رہ جائے. تو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ایک انڈیپینڈنٹ انکوائری کمیٹی بٹھا دے اس کے اوپر, اور جس سے ابھی پیس پارٹی جا رہی ہے نیب میں, تو نیب کو یہ ریکویسٹ کی جائے کہ نیب شوڈ گیٹ دی ایکسپرٹس آن دی سبجیکٹ اینڈ گیٹ اٹ ویریفائڈ. اور اس میں اگر ذرا سا بھی کوئی چیز ایسی ہے کہ گورنمنٹ مسٹ پے فار اٹ, نمبر 1. نمبر 2, اس ڈیم کو بنانے کے لیے whoever else is available in پاکستان اور کوئی باہر کے ساتھ مل کے کام کر سکتا ہے, اس کو ہمیں لے کے آنا چاہیے. جو داؤد صاحب کے ساتھ جو چائنیز کمپنی ہے, انہوں نے جو 3 گارجس ڈیم بنایا ہوا ہے, یہ ان کا پلس پوائنٹ ہے یہ, بیکاز دیٹ از ون آف دی لارجسٹ ڈیم ان دی ورلڈ جو ریور اس پہ بنا ہوا ہے. لیکن سر معذرت کے ساتھ قطع کلامی کی معافی چاہوں گی, اسی کمپنی کو 3 گارجس کے ساتھ جو ہے وہ ورلڈ بینک نے 6 مہینے کے لیے جو ہے وہ بین بھی کیا تھا, اور اس کمپنی کے حوالے سے, چائنا گزوبا کے حوالے سے بڑی کنٹروورشل چیزیں بھی آ رہی ہیں, وہ بھی آگے جا کے جو ہے وہ ڈسکس کروں گی. آپ اپنا پوائنٹ کمپلیٹ کر لیجئے, پھر اس میں پیپرا رولز کی بھی خلاف ورزی ہے, وہ بھی عرفان قادر صاحب سے پوچھوں گی اس پہ. جی آپ پوائنٹ کمپلیٹ کر لیجئے, پھر آگے چلتی ہوں. دیکھیے میں تو میں یہ کہہ رہا ہوں نا کہ بھئی ناؤ دیٹ دی کنٹروورسی از ان دی اوپن, اٹس بینگ ڈیبیٹڈ ان دا میڈیا, اور ہر جگہ بات ہو رہی ہے اس کی, تو اٹ از ان دی انٹرسٹ آف دی کنٹری دیٹ گورنمنٹ ٹیکس اٹ ٹو نیب اٹ سیلف, بجائے اور لے کے جائے. کوئی بھی ایسا انڈیپینڈنٹ جس پہ تمام جو حکومتی پارٹیاں ہیں یا اپوزیشن بیٹھی ہیں ان کو اعتماد ہو, وہ ٹیم بٹھا دی جائے اور ان کو ایک ٹائم لائن دے دی جائے کہ اس حد تک آپ شوڈ کم آؤٹ ود دی فائنڈنگز, تاکہ اس سے ہم آگے چلیں. ڈیم ہیز ٹو بی بلڈ, دیٹ از مائی نو ٹو ویز اباؤٹ اٹ, ایبسولوٹلی آئی اگری دیر. لیکن جہاں جہاں ریزرویشنز دور ہونی چاہیے. عرفان قادر صاحب کی جانب جاؤں گی. عرفان صاحب, ابھی جس طرح جنرل صاحب بات کر رہے تھے کہ obviously FWO ایک اسٹرانگ کنٹینڈر ہے, they will not take it lying down, وہ اس طرح نہیں ہوگا, وہ آگے سے فائٹ بیک کریں گے. لیکن جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا جو خط گیا ہے وابڈا چیئرمین کو, اس میں باقاعدہ اس بات کا جو ہے وہ ذکر کیا گیا ہے, اس میں کہا گیا ہے کہ جی یہ جو کانٹریکٹ آپ نے ایوارڈ کیا ہے, اس میں اب ایک بڈ اگر ٹیکنیکل اس پہ جو ہے وہ ناک آؤٹ ہو گئی ہے FWO کی, تو پھر پیپرا رولز کے مطابق 2004 کے جو پیپرا رولز ہیں ان کے مطابق آپ کو اس کو ری ٹینڈر جو ہے وہ کرنا چاہیے تھا, کمپٹیشن اس سے بڑھتا ہے. اور باقاعدہ انہوں نے اگزامپل دیا, انہوں نے کہا جی جو 2014 کا LNG کا کانٹریکٹ تھا پورٹ قاسم کا, اس میں بھی یہی ہوا, اور جو 2016 کا کانٹریکٹ تھا LNG کا پورٹ قاسم کا, اس میں بھی یہی ہوا کہ آپ نے بڈز اس طرح دے دیں, بعد میں پتہ چلا کہ جو آلریڈی اویلیبل مارکیٹ پرائس تھی وہ بہت لو تھی, تو اس میں کمپٹیشن اس طرح کریٹ نہیں ہوا. پیپرا رولز جو ہیں ان کا مین مقصد یہ ہے کہ وہ ایک قسم کی گائیڈ لائنز ہیں ہماری حکومتی لوگوں کو, سرکاری لوگوں کو, کہ جب وہ مختلف کانٹریکٹس دیتے ہیں اس میں ایز فار ایز پاسبل ان رولز کو فالو کیا جائے, تاکہ ایک تو ٹرانسپیرنسی انشور ہو, اور دوسرا جو بیسٹ پاسبل کمپٹیٹیو بڈنگ ہے وہ ہو سکے. اس کے علاوہ پیپرا رولز کا کوئی مقصد نہیں ہے, اور اس میں اگر محکمانہ طور پہ ان PPRA رولز کو اگر فالو نہیں کیا گیا تو اس کے کوئی ایسے کانسیکوینسز نہیں ہیں کہ وہ جو کانٹریکٹ ہے وہ انویلیڈیٹ ہو جائے گا, بلکہ اگر اس سے ان دی اینڈ کوئی نقصان ہوتا ہے سرکار کا یا کوئی کسی کی ان ایفیشنسی ہے تو اس پہ ہی کین بی ٹیکن ٹو ٹاسک انڈر دی ایفیشنسی اینڈ ڈسپلنری رولز. لیکن انفارچونیٹلی PPRA رولز کو اس طریقے سے اتنا ہائپر ٹیکنیکلٹیز کے ساتھ اور اس قدر ہیئر سپلٹنگ کی جاتی ہے کہ میرا خیال ہے آئندہ آنے والے دنوں میں گورنمنٹ کی یہ جو پاور ہے ٹو گرانٹ کانٹریکٹس آف ویریس پروجیکٹس ٹو پیپل اینڈ ٹو ادر کمپنیز, یہ تقریباً انہوں نے نلیفائی کر کے رکھ دی ہے. کیونکہ جب بھی کوئی بھی حکومت آئے گی اور وہ اس طرف موو کرے گی اور کوئی نہ کوئی دور دراز بھی کسی کی رشتہ داری نکلے گی تو وہ اس کو پھر انویلیڈیٹ کرانے کے پیچھے جو ان کے جو کمپٹیٹر بڈرز ہیں جو کہ مقابلہ نہیں کر سکے, عرفان قادر صاحب یہ دور دراز کی رشتہ داری تو نہیں ہے, یہ تو بیٹے ابھی چلا رہے ہیں, ابھی دور دراز کی رشتہ داری تو نہیں ہے سر یہاں پہ. نہیں, لیکن وہ میں سمجھتا ہوں کہ صرف بیٹے کو آپ مت دیکھیے, آپ ایک اوورآل دیکھیے نا ان کی جو کمپٹیٹیونیس ہے بڈنگ کی, آیا اصل چیز تو وہ ہے کہ آیا یہ بڈ جو تھی یہ کمپٹیٹیو تھی کہ نہیں تھی, اور یہ جو بڈ ہے یہ کیا کوئی اور تھا جو کہ کمپیریٹیولی اس سے بہت کم پے کر رہا تھا. بہت ساری چیزیں دیکھنی ہے نا, ان آئسولیشن ایک فیکٹ پہ آپ یہ ڈیسیجن نہیں لیں گے, کیونکہ مجھے بہت موقع ملا اس طرح کے کیسز سے ڈیل کرنے کا.
تو میں نے یہی دیکھا ہے کہ کورٹس وغیرہ نیب ان کو بے جا انٹرفیئرنس نہیں کرنی چاہیے. ہاں اگر ان کے پاس ایویڈنس ہے جس سے کہ پتہ چل رہا ہے کہ بہت بڑی کرپشن ہوئی ہے, ضرور اس پہ پروسیڈ کریں, لیکن میئر سسپیشن پہ اور انفاؤنڈیڈ سسپیشن پہ اور یہ چھوٹے چھوٹے ایلیمنٹس لے کے اس طرح سے گورنمنٹ کو مفلوج کر دینا, کوئی بھی گورنمنٹ ہو, وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ میں ایگری نہیں کر سکتا اس طرح. چلیں ٹھیک ہے, میں آپ کے ساتھ اگری کرتی ہوں کہ انڈیو جو ہے وہ ہنڈرنسز کریٹ نہیں ہونی چاہیے, لیکن پھر کمپنیز کا جو ہے پروفائل وہ بھی مد نظر رکھنا چاہیے, ان کی پاس کارکردگی بھی. رضا رومی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں اس وقت؟ کیا رضا رومی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ رضا رومی صاحب ہمارے ساتھ موجود نہیں ہے. ضمیر صاحب مجھے یہ بتائیے کہ کمپنیز کی پاسٹ کارکردگی کی اگر بات کی جائے تو چائنا گزوبا جو ہے اس کو 180 بلین کا جو کانٹریکٹ ہے وہ دیا گیا ہے داسو ڈیم کے سول ورکس کا, جو 2017 میں ان کو دیا گیا. آج تک اس پہ کوئی کام نہیں ہوا. اچھا, اب پھر بات کریں اگر ڈیسکون کی, آپ کو یاد ہوگا 2016 میں پیڈو کے چیئرمین جو ہیں انہوں نے ریزائن کر دیا تھا, جو خیبر پختونخوا کی انرجی ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن تھی, اور اس میں بعد میں پتہ چلا کہ وہ کانٹریکٹ بھی ڈیسکون کے پاس تھا, رنولیا ہائیڈرو پاور پروجیکٹ کا. ادھر 70 کروڑ ایکسٹرا دیے گئے تھے, انہوں نے کام بہت خراب کیا تھا. چیئرمین صاحب نے کہا میں انویسٹیگیٹ کروں گا. خیبر پختونخوا کی جو گورنمنٹ ہے وہ آ کے کھڑی ہو گئی تھی ان کے لیے, تو اس وجہ سے یہ انویسٹیگیٹ نہیں ہو سکا. اب میں نے دونوں کمپنیز کا جو جوائنٹ وینچر ہے آپ کو اس کے جو ہے وہ بتا دیے ہیں کیا ہے, اس کے بعد آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, اب میں جس طرح پہلے ماریا میں نے بولا تھا نا کہ جو پروجیکٹ فرام دا ڈے ون انسیپشن سے ہی جس پہ کوسچنز آ جائیں تو پھر وہ آپ کس طرح کہتے ہیں نا کہ جو بنیادی جس کی بنیاد میں ہی کھوٹ پڑ جائے تو وہ اس پہ منزل جو ہے وہ کس طرح آپ مضبوط بنا سکتے ہیں. ایک تو یہ. دوسری چیز یہ کہ جو آپ نے بات کی ہے کہ ڈیسکون کا بیک گراؤنڈ حالانکہ بڑی ریپیوٹیڈ فیملی ہے, داؤد ہرکلیس مطلب, اور یہ سارے مطلب میں جانتا ہوں انہوں نے بہت اچھے پروجیکٹس اور بہت نیٹ اینڈ کلین, لیکن جہاں پہ بات آتی ہے نا کہ آپ جب آپ پبلک آفس ہولڈر بن جاتے ہیں تو پھر یو نیڈ ٹو بی کیئرفل. آپ کو احتیاط کرنی چاہیے کہ اگر آپ کا جو دامن صاف اگر ہے پاسٹ میں تو اس کو آگے بھی رکھیں. چلیں, اب آپ نے بتا دیا کہ جی وہ پروونشل کے پی حکومت میں پیڈو کے چیئرمین نے بھی ریزائن کر دیا بیکاز انہوں نے اچھا صحیح کام نہیں کیا تھا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی ہمارے پاس اگر عمران خان صاحب کا وہی نعرہ لیں کہ کرپشن فری جو ماحول ہونا چاہیے تمام, اور یہ پیپرا رولز کی جو وائلیشن نہیں ہونی چاہیے, اب یہ اگر خود انیشیٹو لے لیں, جس طرح ابھی جنرل صاحب نے بھی بولا تھا کہ گورنمنٹ خود انویسٹیگیٹ کر لے کہ اس کے پیچھے اس میں کوئی رانگ ڈوئنگ تو نہیں ہوئی اس کانٹریکٹ میں, اور اگر نہیں ہوئی اگر تو ٹیکنیکل بیسس پہ دیکھیں, پھر ٹیکنیکل ایویلویشن میں اور آپ تو بیٹھ کے نہیں کر سکتے نا, تو باقاعدہ جن کو اس سارے ٹیکنیکلٹیز کی نو ہاؤ ہے ان کو انوالو کر کے آپ ان کے سامنے یہ پروجیکٹ رکھیں, اس کے بعد ان کو کہیں کہ جی یہ اس کمپنی کی ایکسپرٹیز ہے, یہ اس کمپنی کی ایکسپرٹیز ہے, یہ اس کا پاسٹ ریکارڈ ہے, یہ اس کا پاسٹ ریکارڈ ہے. اس میں ایک اور چیز آپ کو, سوری آپ کی بات آپ کی کاٹ رہی ہوں یہاں پہ, کیونکہ کنٹروورشل یہ ہوتا جا رہا ہے, اس میں بھی آپ کو پتا ہے کہ کنسلٹنٹس جو ہیں وہ آپ نے ہائر کرنے ہیں, پہلے انہوں نے دیکھنا ہے سارا کچھ. کنسلٹنٹس پہلے ہائر ہوتے ہیں, کانٹریکٹر بعد میں ہوتا ہے. یہاں پہ کنسلٹنٹ ابھی ہائر نہیں ہوا. فیصل باوڑا صاحب اگلے دن جو ہے وہ کہہ رہے تھے کہ جی 13 تاریخ کو غالباً جو ہے اس پہ کام شروع ہو جائے گا, 18 کو بڈ ہے کنسلٹنٹس کی. اب دیکھیں یہ ایک بڑی عجیب سی بات ہے کہ کنسلٹنٹس جب آپ ہائر کر لیتے ہیں نا تو اس کے بعد پھر جو کانٹریکٹرز جنہوں نے باقاعدہ فزیکل آ کے کام کرنا ہوتا ہے ان کی بھی وہ جو ایویلویشن ہے وہ پھر کنسلٹنٹس کر لیتے ہیں بیکاز دے آر ایکسپرٹیز, ان کی ایکسپرٹیز ہوتی ہے تو اس میں ان کو لیا جاتا ہے. اب اس میں اب مجھے نہیں معلوم کہ اتنی جلد بازی کیوں کی انہوں نے, پہلے آپ کنسلٹنٹس لے لیتے, اس کے بعد آپ بڈز اس کی کانٹریکٹرز کی اوپن کر لیتے, اور پھر اب دیکھیں اب پبلک پروکیورمنٹ ریگولیٹری اتھارٹی PPRA ان کے باقاعدہ ایک گیون رولز ہیں, طریقہ کار ہیں, اور آپ کو ماریا میں بتاؤں کہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی میں آلموسٹ 70 to 80% آڈٹ پیراز جو ہیں وہ پیپرا کے رولز کی وائلیشن میں آئے ہوتے ہیں.
کہ ہر ڈپارٹمنٹ میں زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ وائلیشنز اس کی ہوتی ہیں پیپرا رولز کی. جی پروکیورمنٹ غلط ہوئی ہے اور اس میں سب سے زیادہ کھانچے بھی اسی میں ہوتے ہیں, پیسہ بھی اسی میں بنایا جاتا ہے. تو جہاں پہ سرکار انوالو ہوتی ہے وہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ, اور خاص طور پہ اس حکومت سے تو ہمیں یہ قطعی توقع نہیں تھی کہ وہ مورل بینچ مارک بہت ہائی تھا, اور ہم ایکسپیکٹ یہ کر رہے تھے کہ یہ باقاعدہ تمام پروسیجرز رولز کو فالو کر کے, اور اس کے بعد اب جو توقع ہے وہ یہی ہے کہ ایٹ لیسٹ کم از کم اس کو تھورلی انویسٹیگیٹ کروایا جائے اور ایکسپرٹس کو ہائر کر کے جو ہے وہ ان کو کیا جائے. جس طرح ابھی جنرل صاحب نے بولا کہ ایف ڈبلیو او کا ٹریک ریکارڈ جو ہے وہ پاکستان کے سامنے ہے. انہوں نے بہت بڑے بڑے پروجیکٹس بڑے احسن طریقے سے اور کمپیٹیٹو بڈنگ میں آ کے انہوں نے پروجیکٹس لیے ہیں, اور پھر انہوں نے اس کو اس گیون ٹائم میں کمپلیٹ کر کے ٹرن کی کر کے دیا بھی ہے, پرووائڈ بھی کیا. نٹ شیل یہی ہے جو جنرل صاحب نے بات کی ہے کہ ہمیں اس کو جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کرا لینا چاہیے تاکہ اس پہ کوئی کنٹروورسی نہ رہے, کیونکہ ابھی مزید مطلب ایک نہیں متعدد اس پہ کنٹروورسیز ہیں. ابھی کنسلٹنٹ کی جو ہم بات کر رہے تھے وہ کہا جاتا ہے جس نے انیشل اس کا بنایا تھا, ڈیزائن بنایا تھا, وہ سمیکا کے نام سے ایک کنسلٹنسی فرم تھی جنہوں نے 2012-13 میں اس کو ملا, 16 تک یہ کمپلیٹ ہوا, اور وہ آسٹریلین کمپنی ہے. اب وابڈا کے جو بہت ذمہ دار لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں, پس پردہ آبویسلی سامنے تو آ کے بات نہیں کرتے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سمیکا کو ناک آؤٹ کر دیا کنسلٹنسی میں سے, حالانکہ انیشلی اپروو ہو گیا تھا, کیونکہ ادروائز جو آسٹریلین یا گورا کمپنی جو بھی آئے گی اس کو وابڈا اس طرح بلی نہیں کر سکتا, وہ ہر چیز نہیں مانے گی اس طرح. تو یہ کیا مطلب ہو رہا ہے, بہت ساری چیزیں جو ہے نا اس پہ ہو رہی ہیں, چھوٹی چیز نہیں ہے. ابھی انہی تمام باتوں کی وجہ سے چائنیز کمپنی کے اوپر بھی شک و شبہات. اب آپ مجھے بتائیں, آپ نے وہ سارا نکال لیا ان کا کہ جی ورلڈ بینک نے انہوں نے وہ میں بتا رہا ہوں نا کہ جب آپ ایک چیز کنٹروورشل ہو جاتی ہے تو اس میں سے پھر چیزیں نکلتی ہیں. تو اب یہ بالکل اسی طرح کا معاملہ ہے کہ جس طرح جب پاناما آیا تو اس کے بعد وہ اس کا ایک وہ پنڈورا باکس کھلتا ہی چلا گیا. مجھے ایک چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد جب حاضر ہوں گے تو بات کریں گے جو کہا جا رہا ہے ڈیل ہو رہی ہے, اومنی گروپ کوئی ڈیل کرنے جا رہا ہے, کوئی این آر او ملنے جا رہا ہے, یا پی ایم ایل این کے حوالے سے جو خبریں آ رہی ہیں. we'll talk about that and much more right after this short break. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. جیسے ابتدائی میں ہم نے آپ کو بتایا کہ اومنی گروپ کے حوالے سے آج جو خبریں آئی ہیں کہ 29 ان کے جو بینک اکاؤنٹس ہیں ان میں ان کو ایمنسٹی ملی ہوئی ہے, اور یہ باقاعدہ ایف آئی اے نے یہ بات کنفرم بھی کی. ایف بی آر سے جب انہوں نے پوچھا کہ ہمیں ڈیٹیلز اگر دی جائیں تو انہوں نے کہا جی یہ ڈیٹیلز صرف سپریم کورٹ کو دی جا سکتی ہیں, یہ کانفیڈینشیل ہیں. اور 2018 کی ایمنسٹی جو ہے وہ اویل انہوں نے کی ہوئی ہے. عرفان قادر صاحب, یہ مجھے بتائیے کہ اگر ایمنسٹی کلیم کی ہو کسی نے تو کیا وہ ان کیسز سے جو ہیں وہ بچ سکتے ہیں؟ پہلے تو اس پہ آپ کا پوائنٹ آف ویو لینا چاہوں گی, پھر آگے جا کے یہ بھی ڈسکس کریں گے کہ ابھی تک اس کو جو ہے وہ پس پردہ کیوں رکھا گیا. لیکن یہ بتائیے کہ قانونی کیسز کی کیا کوئی ان کی اہمیت جو ہے یا ان کی جو نوعیت ہے وہ بدل جاتی ہے؟ کیا کوئی ریلیف مل سکتا ہے اس ایمنسٹی کی وجہ سے اومنی گروپ کو؟ دیکھیں, جو ایمنسٹی ہے وہ اسٹیٹ آف پاکستان دیتی ہے اور کرمنل کیس بھی اسٹیٹ آف پاکستان کرتی ہے. ٹھیک ہے, تو اگر اسٹیٹ آف پاکستان ایمنسٹی دے دے اور پھر اسی چیز کے بارے میں اسٹیٹ آف پاکستان جو ہے ایک فوجداری کیس کر دے کسی کے خلاف, یعنی کرمنل کیس کر دے کرپشن کا, تو پھر اسٹیٹ جو ہے وہ اس کا کیا امیج رہ جائے گا کہ یہ خود ہی ایمنسٹی دے رہے ہیں اور خود ہی اس کو کرائم کر رہے ہیں. یعنی اسٹیٹ وڈ بی ایکٹنگ انکنسسٹنٹلی. ایک بات تو یہ ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس پہ بہت ایشوز پہلے بنے پاکستان میں, اور ایونچولی مجھے یاد ہے کہ بہت سارے پھر اس پہ یہ ویو آیا کہ نہیں, اگر اسٹیٹ آف پاکستان نے ایمنسٹی دی ہے تو پھر اسٹیٹ جو ہے از باؤنڈ بائی دیٹ. لیکن ہمارے پاس ایک ایگزامپل بڑا انٹرسٹنگ ہے حدیبیہ کا. حدیبیہ پیپر مل میں جو پیسہ تھا وہ ڈالرز تھے جس پہ کہ روپی انکیشمنٹ ملی تھی, اور جو ڈالرز جو تھے پرہیپس وہ پروٹیکشن آف اکنامک ریفارمز ایکٹ کے تحت ان ڈالرز پہ نو کوسچنز کوڈ بی آسکڈ. لیکن انٹرسٹنگلی وہ اکاؤنٹس فیک نکل آئے تھے. اب یہاں پہ یہ دیکھنا ہے کہ آیا فیک اکاؤنٹس جو ہیں ان کو بھی یہ والی بات اپلائی کرے گی کہ نہیں کرے گی. اب یہ مجھے نہیں پتا کہ یہاں پہ فیک اکاؤنٹس جو ہے وہ اس کا کیا رول ہے, اسپیسیفکس مجھے نہیں پتا. لیکن مختصراً میں یہی کہوں گا کہ اگر گورنمنٹ ایمنسٹی دے دے
तो उन्हीं इफेक्ट्स पर फिर स्टेट ऑफ पाकिस्तान केस नहीं कर सकता। जनरल साहब की जानब जाऊंगी। जनरल साहब, अब अगस्त से जो अनवर मजीद साहब हैं वो अरेस्टेड हैं, अगस्त से जो है ये उनके खिलाफ केस चल रहा है। अब हम जनवरी में आ गए हैं और ये पता चलता है कि जी इन केसेस, इन अकाउंट्स में 29 अकाउंट्स में जो है उनके पास एमनेस्टी उन्होंने अवेल की हुई है। आप क्या समझते हैं, ये कुछ अजीब सी बात नहीं लग रही कि इतने महीने उन्होंने नहीं बताया, उनके बेटे भी जो है वो अरेस्ट होते रहे, मुबैना तौर पे वो ये भी क्लेम करते रहे तशद्दुद भी हुआ है, सारा कुछ जो उन्होंने तहवील में इतना टाइम गुजारा है, इतने टाइम में उन्होंने कभी नहीं बताया कि इन पे तो मैंने एमनेस्टी जो है वो अवेल की हुई है। क्या कहेंगे, इज इट अ लिटिल शेडी? आई मीन, हाउ डू यू सी इट? आर्या, लिटिल शेडी तो कोई लफ्ज़ ही नहीं है इसके लिए। इट्स रियली सरप्राइजिंग कि भाई आप इतने अरसे से फंसे में हैं, मार भी खा रहे हैं, जलील भी हो रहे हैं पूरे पाकिस्तान में, और ऊपर से अभी आपको पता चल रहा है ये देयर इज नॉट, कुछ इसमें से ठीक नहीं है, इसमें से देयर इज लॉट रॉन्ग इन दिस होल थिंग जो अभी स्टोरी जिस तरीके से सामने आ रही है। मुझे लगता यूँ है कि ये जिन अकाउंट्स की, जिस तरह भी कादिर साहब भी बात कर रहे थे, इरफान कादिर साहब भी, कि जो फेक अकाउंट्स की हम जब बात कर रहे हैं ना, वो शायद इसमें शामिल नहीं है। जो पैसा कहीं इनका बाहर के ऐसा पैसा था जो ये समझते थे कि इसको ये रेगुलाइज कर सकते हैं इस एमनेस्टी के तहत, वो तो उन्होंने किया है, ठीक है। लेकिन डोंट फॉरगेट कि ओमनी ग्रुप के जो मालिक हैं, ही इज़ नॉट ए स्मॉल प्लेयर और ही इज़ नॉट एज ए स्टेट जो हमें नज़र आते हैं, जिस तरीके से हम इनको कुछ लोगों में पोर्ट्रे कर रहे हैं। उन्होंने भी अपने लिए कोई ना कोई सेफ्टी नेट ज़रूर रखा होगा इसमें। अगर वो सामने नहीं आए, उन्होंने नहीं बताया, तो देयर इज़ ए वेरी वेरी स्ट्रॉन्ग रीज़न कि उन्होंने नहीं बताया। अगर तो उन्होंने एमनेस्टी ली हुई है, वो ये हो सकता है कि वो ये समझते हैं कि किसी जगह पर और वो फंस रहे हैं, दिस मे बिकम एज ए डील मेकर कि भाई ठीक है, हमें इस तरीके से यहाँ से बचा दें तो हम ये आपके लिए करने को तैयार हैं। क्योंकि एट द एंड ऑफ द डे हर आदमी अपनी जान बचाने की कोशिश करा होगा। कोई किसी का इतना वफादार नहीं होता कि शायद वो जरदारी साहब के लिए फांसी पे चढ़ जाए या कोई और कुछ किस्म काम कर जाए। आई एम जस्ट टेकिंग नेम जस्ट टू एक्सप्लेन द इशू, क्योंकि लिंक्ड है दोनों ये। आई एम रियली नॉट श्योर कि अल्टीमेटली प्रूफ क्या होता है, बट मेरा अपना ख्याल ये है कि ओमनी वाले जो हैं, इन्होंने अपने लिए एक सेफ्टी नेट के तौर पे कुछ चीज़ रखी हुई है और उसको इस तरीके से उन्होंने लीक आउट करवाने की कोशिश की है। एनआरओ जहाँ तक ताल्लुक है मैरिया, मेरा अपना नहीं ख्याल इस वक्त कि कोई भी इन पोजीशन कि इस पोजीशन में है कि एनआरओ कर सके, इंक्लूडिंग द स्टेट ऑफ पाकिस्तान, क्योंकि इससे बड़ा स्टेट ऑफ पाकिस्तान अपने ऊपर जुल्म नहीं करेगा। अगर वो एनआरओ कर लेता है इस वक्त, उसके बाद फिर वी आर लीगलाइजिंग everything which is going on in this country wrong. That will be the biggest wrong that will do Pakistan, मेरा ख्याल। ठीक है, पॉइंट आपका आ गया ज़मीर साहब। अब क्योंकि टाइम कम रह रहा है तो मैं दोनों चीज़ें साइमल्टेनियसली डिस्कस करना चाह रही हूँ। एक तो नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी आ रही हैं खबरें कि 2 बिलियन फैसल वावडा साहब ने भी कहा, लेकिन फिर आ रहा था जब लोगों से बात करें तो पता चलता है जी नहीं, 2 बिलियन से ज़्यादा जो है वो मांगे जा रहे हैं और बेटे जो हैं वो नहीं मान रहे इस पर। अब दूसरी तरफ ये जो अभी मैंने बात आपसे की है, इस सारे में आपको लगता है कि दोनों पार्टीज को, क्योंकि अल्टीमेटली कुछ सेटल तो करना पड़ेगा, कुछ तो सेटल करना पड़ेगा आपको। अगर पैसे आ रहे हैं, क्या स्टेट ऑफ पाकिस्तान इस पे जो है एज प्ली बार्गेन जो है वो कर लेगी? दोनों पार्टीज अगर प्ली बार्गेन करती हैं तो उनकी सियासत कहाँ खड़ी होगी? I'd like to know that. अच्छा, पहले तो प्ली बार्गेन पे बात कर लेते हैं ना, कि अगर तो लूटा हुआ पैसा जो है, लेट्स सपोज कि अगर $4 अरब है तो फिर मैं सेटल करता हूँ कि चलो $2 बिलियन पे आ जाना चाहिए। अगर 10 अरब है तो 5 बिलियन मिनिमम। अगर ये 14-15 बिलियन डॉलर पैसा है और उसमें से अगर आप $2 अरब लेकर उनको छोड़ देंगे तो फिर इसका मतलब है कल फिर मैं भी कर लूँगा। मैं थोड़ी छोटी कर लूँगा ना, मैं 10 लाख रुपए की चोरी करूँगा, 2 लाख दूंगा, 8 लाख जो है वो करवा के निकल जाऊँगा प्ली बार्गेन करके। हाँ, मैं मान लूँगा कि भी मेरा कसूर था, मैंने ये चोरी किए थे। नहीं, but they can't afford it. Can they afford it politically? Yes, this is the question. बात ये है कि I don't see that happening, जिस तरह जनरल साहब ने बात की है ना। और दूसरा ये है कि अगर प्ली बार्गेन करके आप कर रहे हैं तो you are actually legalizing the corruption, you are legalizing money laundering। कि जी आपने मनी ट्रेल दिया नहीं है, आपने अरबों डॉलर जो है पाकिस्तान से रुपए जो बाहर चले गए और वो ट्रांसलेट होते रहे और पता नहीं कहाँ से क्या हिल मेटल एस्टैब्लिशमेंट, एवनफील्ड अपार्टमेंट्स और पता नहीं क्या क्या। नाउ अब ये जो है ना, आई डोंट सी दैट हैपनिंग, क्योंकि ये ज़्यादा जो है ना मारिया, मैंने जो देखा कि ये सोशल मीडिया, मेरी कुछ मतलब PMLN के लोगों से भी बात हुई तो उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा हो नहीं सकता अनटिल एंड अनलेस कि कोई और वाया मीडिया निकले। प्ली बार्गेन में इतना ये एस्टैब्लिश होता है कि यस आप चोर थे, आपने चोरी की, आपने उसमें से इतना पैसा वापस किया और आप अब छूट गए।
तो ये आई डोंट सी दैट हैपनिंग। और हाँ, मीडिएशन टर्की से जो खबरें आ रही हैं, देखिए वाई वुड दे, इमरान खान वाज़े तौर पर कह चुका हुआ है, अगर बहुत क्लियर, मैं ये कहता हूं कि अगर ये किसी भी तरह इफ दे इंच टुवर्ड्स दिस, अगर ये थोड़ा सा भी अगर इस तरफ चलते हैं तो ये इनके ऊपर बहुत ज़्यादा हैवी क्रिटिसिज्म होगा, क्योंकि वो सारा जो मैं पहले भी बात कर चुके हैं कि ये सारा फसाड जो इतना बड़ा जो ये एक इनका पैराफर्नीलिया बिल्ड हुआ है वो इस पे बिल्ड करता है। अगर इजाज़त दें इरफान कादिर साहब, आपका पॉइंट मैं उस पे ओमनी ग्रुप पे भी अगर बात क्विकली करना चाहता था कि अब ये 29 अकाउंट्स का उन्होंने कहा ना, अब ये 32 अकाउंट्स जो है इन्वेस्टिगेट हुए, जिनमें 11,000 से ज़्यादा ट्रांजैक्शंस, और अभी मजीद कहते हैं उन्होंने इन्वेस्टिगेट करना है। माय पॉइंट इज कि एफबीआर को नहीं मालूम था कि इस ग्रुप ने एमनेस्टी ली है। वो आपने मानते हैं कि वो कहते हैं कि जी पब्लिक नहीं कर सकती ये स्टेट जो है अगर कोई एमनेस्टी लेता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट को बिहाइंड द सीन जाके बता देता है कि जी इन्होंने इतने पैसे जो हैं वो लीगल करवाए हैं, इसका इतना % टैक्स देके। नाउ द क्वेश्चन रिमेन्स कि इसमें 3-4 चीजें हैं कि मनी लॉन्ड्रिंग, टेरर फाइनेंसिंग, करप्शन मनी, इसके ऊपर जो है वो आपको एमनेस्टी नहीं मिल सकती थी। अगर इनको मिली है एमनेस्टी तो किस बेस पे मिली है? और अगर 2015 के केस चल रहे थे इनके ऊपर, ओमनी ग्रुप के ऊपर इन्वेस्टिगेट हो रही थी, चीजें निकल रही थी सामने, ओमनी ग्रुप का उस वक्त भी नाम था, लिंक्स निकल रहे थे जरदारी साहब के साथ, तो फिर ये एफबीआर ने उनको एमनेस्टी कैसे दी? क्योंकि अगर ये सारा मनी लॉन्ड्रिंग का मामला था, अगर ये करप्शन की मनी थी, चले मैं टेरर फाइनेंसिंग की बात नहीं करता, तो ये 2-3 चीजें तो हैं ना इंपॉर्टेंट, जिसके तहत आप इनको नहीं आप दे सकते थे एमनेस्टी। तो मैं तो ये समझता हूं कि ये जो है अब ये अगर पीछे से एक चीज, that's in a perfect world. I think we don't live in a perfect world. आपको चौधरी निसार का वो याद होगा कि एक ही अकाउंट से जो है टिकट्स जा रही हैं और सारी चीजें जो है, बिल्कुल, तो बात तो बहुत देर से शुरू हुई थी। बिल्कुल, मैं आपको बताता हूं ना, 2015 में भी इनकी वो मुफाहमत की सियासत, दो बड़े भाई छोटे भाई जो थे जरदारी और नवाज शरीफ, और उस वक्त फिर अयान अली का भी मामला आया, वो भी हशप करवाया किसी तरह के, जी नहीं इसको ज्यादा सीरियसली परसू ना करें, क्योंकि उन्हीं दिनों पीएमएलएन का कोई एक चैंपियन निकल आया था जिसकी लाहौर एयरपोर्ट में सोने की दुकानें थी, और वो भी इनके लिए मनी लॉन्ड्रिंग करता था, पैसे भेजता था बाहर, क्योंकि उसकी एयरपोर्ट के अंदर दुकानें थी, सोना भी बेचता था, सब कुछ बेचता था। तो उसका मुझे अब नाम नहीं याद आ रहा, बड़ा इंटरेस्टिंग सा नाम था उसका। तो ये अब वो यू स्क्रैच माय बैक आई स्क्रैच योर्स वाली पॉलिसी कोई प्रोको पे चलते रहे तो निकल। अच्छा, मैं जरा इरफान साहब की तरफ जाती हूँ। इरफान साहब, मुझे बताइए आपका इस वक्त, अगर मैं आपसे पूछूं आपका क्या ओपिनियन है कि ये मामला आप कहते हैं कहीं तो जाके सेटल होना है, क्या करना चाहिए? मतलब इनको अगर वो जेल भेज दिया है आपने, जेल में ही रहे, या अगर वो प्ली बार्गेन्स करना चाहते हैं तो प्ली बार्गन करके कुछ तो वापस आए, एक माइंडसेट ये है। आप क्या देखते हैं किस तरह होगा? क्योंकि दोनों साइडों से इमरान खान साहब अगर इनको रिलीफ देते हैं तो उनकी सियासत जो है वो डूब जाती है, अगर ये प्ली बार्गन करते हैं तो दोनों पार्टीज पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी की सियासत डूब जाती है। किस तरह देखते हैं सर? आपका तज्जिया क्या है इस पे? जी, मैं अपना तज्जिया करता हूं, लेकिन मैं सिर्फ ज़मीर हैदर साहब ने जो कुछ अभी बातें फरमाई हैं प्ली बार्गेन के बारे में, वो बिल्कुल सही उन्होंने कहा है। वो एक पॉपुलर परसेप्शन उसी तरह का बिल्डअप हुआ है, लेकिन मैं उस पॉपुलर परसेप्शन से थोड़ी हट के बात करूंगा, क्योंकि ये बड़ा टेक्निकल सब्जेक्ट है और मैं चूँकि इस सब्जेक्ट से बहुत से सालों से डील करता रहा हूँ और मेरे हाथ से ये बहुत सारी चीज़ें निकली हैं। तो सबसे पहले तो मैं ये गोशगुजार कर दूँ आपके और नाजरीन के कि प्ली बार्गेन में अगर लाइबिलिटी जो है वो डिटर्मिन होती है एसेट्स, इन टर्म्स ऑफ एसेट्स से 4 बिलियन की, तो उस पर कोई एक आना भी नहीं छोड़ सकता। चेयरमैन नैब को कोई ऐसी पावर ही नहीं है, क्योंकि लॉ में लिखा हुआ है कि सबसे पहले तो वो लाइबिलिटी नैब वर्कआउट करेगी, और जब लाइबिलिटी वर्कआउट करेगी तो ये जो एक परसेप्शन है कि जी एज इफ़ के वो मुकमुका हो जाएगा और कोई आधे पे छोड़ देंगे, तो सवाल ही पैदा नहीं होता। लॉ में कोई इस तरह की पावर नहीं है, और ये बहुत ज़्यादा मैंने कोर्ट से भी इस तरह की बातें सुनी कि ये मुकमुका हो रहा है, हम नहीं होने देंगे, हम नहीं होने देंगे। पाकिस्तान का कोई एक केस आप निकाल के दिखा दें जिसमें कि लाइबिलिटी जो है वो 10 रुपये वर्कआउट हुई हो और 5 रुपये पे नैब ने छोड़ दिया हो, इस तरह का भी नहीं हुआ, हो ही नहीं सकता। दैट्स नंबर 1। नंबर 2 ये है कि अगर कोई भी मैटर जो है वो प्ली बार्गेन में ख़त्म हो जाती है, तो आपने जो फरमाया था अभी, आप सही फरमा रही थी कि ये तो एक तो ये प्ली बार्गेन इज क्रिमिनलिटी, यू आर अ डीम्ड कॉन्विक्ट, इट हैज़ ऑल द एट्रीब्यूट्स ऑफ कन्विक्शन। सिर्फ आप जेल में उतने साल नहीं गुजारेंगे, आप बाहर आ जाएंगे, लेकिन यू विल हैव ऑल द एट्रीब्यूट्स ऑफ, मतलब आप सियासत से भी बाहर हो जाएंगे, आप बैंक से लोन भी नहीं ले सकेंगे, लिखा भी जाएगा कि यू आर अ प्रीवियस कॉन्विक्ट। तो ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है नैब के लिए कि अगर प्ली बार्गेन हो जाए तो वो केस जीत गए, क्योंकि आपको सारा पैसा भी रिकवर हो गया और आपने क्रिमिनलिटी जो है वो भी उन पे थोप दी कि भाई ये क्रिमिनल्स हो गए, तो वो तो बल्कि जेलों को भी आप नहीं भर रहे।
تو پلی بارگین کے کانسیپٹس کو اگر ہم اس تناظر میں دیکھیں تو میں نہیں سمجھتا کہ پلی بارگین کوئی بڑا اچھا رستہ ہے میاں صاحبان کے لیے، لیگلی ایز ویل ایز پریکٹیکلی. تو اس لیے میرا نہیں خیال کہ یہ اس طرح کو کہ پلی بارگین میں جیسے میں نے کہا کہ یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آدھے پہ پلی بارگین ہو جائے یا 1/3 پہ ہو جائے. وہ تو لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس ملک میں جب پلی بارگینز ہوتے رہے تو اسی طرح ہوتے رہے، جو گورنمنٹ سرونٹس ہیں پلی بارگین کر کے اس کے بعد وہ واپس نوکریوں پہ جاتے رہے. سر نوکریوں پہ جاتے رہے، نوکریوں پہ واپس جاتے رہے. ایک دفعہ بھی کوئٹہ میں جو پکڑے گئے تھے جی وہ 70-76 ارب تھا اور کبھی کوئی واپس نہیں گیا. ایک بھی کیس نہیں ہوا کہ نوکری پہ پلی بارگین کو واپس گیا، بلکہ ہمارے جو ججز ہیں ان کے کانسیپٹس. عرفان قادر صاحب اگر اسیسمنٹ ہی غلط ہو جائے، اگر اسیسمنٹ ہی غلط کی جائے، ایک پراپرٹی ایسٹ جو ہے میں صرف بات کر رہا ہوں نیشنل اکاؤنٹیبلٹی آرڈیننس کی. عرفان قادر صاحب I'm sorry I'll have to interject here. آپ سے ڈیٹیلڈ اس پہ جو ہے وہ پروگرام رکھ لیتے ہیں کیونکہ ابھی مجھے پروگرام کلوز کرنا ہے. آپ تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ پروگرام کے لیے آپ نے وقت نکالا. آپ سے ملاقات ہوگی منڈے کو. گڈ نائٹ اور اللہ حافظ.